سارے کمرے تقریباً ونڈو لے چکی ہوں ونڈو اس کمرے کی چپس لو جی آئی گیا تری سٹوری پر آئی گیا جی جناب علی گورنمنٹ مڈل سکول ٹھارا بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویور میں تسلا مہربان محمد شواس یوٹیوب چینل ایم ڈی شباب راجہ آفیشیل تمہیں پتا روز بروز ایک نئی ویڈیو کی نکاح ہونا امید کرسا اجنی ویڈیو سنگ پسند دے سی جتنے پڑھنا پڑا ویڈیو کی تقریبا لازمی شیئر کر سو چینل کے فالو کری سو جناب آج نے ویڈیو ہے میں کچھ مہینے پہلے ایک ویڈیو بنائی سی گورنمنٹ مڈل سکول ٹھارا جڑا زیر تعمیر ہے اس وقت تو بڑا اچھا کام ہو رہا سنا جناب پچھلے دنوں میں سارے عمران صاحب ہے جنہوں نے زیر نگرانی بھی ہے جناب عبدالعزیز صاحب چودھری غلام ربانی صاحب یہ سکول کی تعمیر کرائی رہے اور دیگر احباب نے جتنے بھی ملے کیا سکول کی بنائی رہے اللہ تعالیٰ سان کے سلامت رکھن جناب گل کچھ اس طرح نہیں ہے کہ عمران صاحب رابطہ کیا سی جناب کہ تسان سکول نے اپڈیٹ دسو تو اج میں جا رہا ہوں سکول مڈل سکول ٹھارا تو کہ اپڈیٹ دساں کہ کام کتنا ہو رہا ہے اور کہڑا کہڑا کام ہو چکا ہے باقی جڑے احباب سکول نے تعاون کرنا چاہتے تو کری سکنے ہو میں عمران صاحب نے نمبر جڑا ہے دئی اٹھا ویڈیو سکول جتنے بھی بچے اتنے سکول پڑھ سن اچھے دور اپنے ملک کا نام روشن کر سن دیکھو عمران صاحب کتنی بڑی قربانی دیتی اور جناب سکول بنائی رہن بڑی کوشش نال باقی ویڈیو کو لازمی شیئر کر سو تو باقی چینل کی لازمی فالو کر سو باقی چلے ہیں ٹھہرا سکول نے اپڈیٹ دسنے چک رہے آئی گیا جی جناب علی گورنمنٹ مڈل سکول ٹھہرا مقام پر اصل پہنچی آیا پچھا بھی کافی ویڈیو میں بنائی ہوئی ہوں تو جناب محترم باج نے جی ویڈیو ہوئی ہے ایک اپڈیٹ ہی ہے سکول والے سارے وٹی عمران صاحب جڑے سکول کی تعمیر کروائے رہے اور جناب عبدالعزیز صاحب اور اس تو بعد چودھری غلام ربانی صاحب اور دیگر احباب جڑے جڑے بھی انہوں شامل ہے اور ملی جلی کے سکول نے کام کرائی رہے اللہ تعالیٰ سا سارے کی سلامت رکھن باقی عمران صاحب کافی دن ہوئی ہے میرا رابطہ کیا سی کہ تسان جناب سکول نے اپڈیٹ دسو ویڈیو بنا سو تو شیئر کر سو یوٹیوب پر تو اج میں ٹائم کڑیا ہوئے تو میں چلو سکول نے اپڈیٹ دئی ہے باقی سکول اندر چلے ہاں تو اصل کی چیک اپ کرانے ہیں کہ سکول کا کام کتنا ہو چکا ہوا ہے سارے نال دسو گیٹ بھی لے گیا ہوا ہے ہم تک سکنے جناب جی باقی سہن شہن تقریباً ٹھیک ہوئی ہے دیوار بھی تقریباً تیار ہوئی گی تک سکنے باقی پلسٹر بھی تقریباً کمپلیٹ ہوئی گیا ہوا ہے چیک کر سکنے باقی اگر چلے نا جناب ہوں چپساں کا کام شروع ہوئی گیا اس طرف اجے کوئی کافی کم شم رہنا ہوا ہے تو چیک کر سکنے ہو باقی اگر چلے ہیں جناب یہ سمجھ لیں چپس پی میرے خیال دوسری منزل پر جڑا نا جناب چپساں پی رہی ہوں یہ بھی کمرہ دیکھو جی جناب پلسٹر ہوئی ہے وہ اور چپس چپس رہنی ہے اس میں اس کمرے کچا ہوئی گیا اور چپس رہی گئی ہے اس میں بھی ٹھیک ہے اور سین بھی بڑا بہترین ہوئی گیا تک سکنے سین باقی اس طرف چیک کرو کچا ہوئی ہے اس کمرے باقی دسا دوسری سٹوری پر ایسا تک سکنے جناب ای تک سکنے جناب عمران صاحب اور دیگر جتنی جو سکی رہی اتنا اس کمرے بھی چپس ہوئی گئی یہ دوسری سٹوری پر چپساں نے شروع کی اور اپری بھی سٹوری جی تری سٹوری ہے اس میں بھی آئیں گے کمپلیٹ ہوئی گیا کمرہ بھی اور چپساں بھی ٹھیک ہے یہ جناب سے اسپیشل ریکویسٹ تھی میں نے چلو ویڈیو بنائی ہوئی ہے ایسا تک سکنے اس نے رگڑائی کی تھی نے ٹھیک ہے سکنے انہیں رگڑائی لینی ہے کیونکہ آنے کی مشین خراب ہوئی اسی وجہ تو پھر آ جائے رگڑائی مزید نہیں ہوگی چپساں چپساں ہو ہی گئی یہ واش روم
بڑا ہی بہترین تکی سکنے جناب یہ بھی لو جی ہے یہ تھری سٹوری پر جماعت پڑھی بچے ہوئی ہے اور اساتذہ کرام ہوئی ہے اتنا بھی چپس ہوئی ہے اور کافی تکڑا حال ہے سکنے اور نمازی بھی کافی اتنا ہے نماز پڑھ سکنے یہ بہت ہی اچھا انہوں نے قدم اٹھایا ہوا ہے جڑا کہ نماز جڑی ہے سکولوں میں پڑھی جائے ماشاء اللہ اصل تک سکنے سیڑھی لائی چھوڑی نے تک سکنے اور کمرہ بھی تیار ہوئی ہے نماز واسطے باقی ایسا چیک کر سکنے جناب دیوار بھی چڑی اور باقی گرمی کافی ہے گاؤں اٹھارہ نا ویو چیک کرو گرمی بھی کافی ہے بہرحال چلو شارٹ جی اپڈیٹ سی ہے بھائی عمران بٹی صاحب اس باقی دیگر جس نے بھی سنگی دوست سکول نہ تنگ کری رہے انہوں واسطے کہ انہیں کی پتہ لگا کہ سکول کم کتنا تک پہنچا ہوا ہے یہ کمرے کی چپس ہوئی کمپلیٹ باقی سیڑھی میرے خیال ہی ماربل وغیرہ لگ سی ہاں باقی سنگیاں دوستوں نے دسیا کہ ونڈو جڑی ہیں وہ بھی تیار ہوئی ہیں لگیاں کچھ رہی اور کچھ لے گئی بڑی بہترین ونڈو سارے کمرے تقریباً ونڈو لے چکی ہوں اور بیک ادھر بھی ونڈو لے گئی ہوں ٹھیک ہے باقی جناب والی تکی کنتا ہے سکول ٹھیک ہے اچھا کم تقریباً کافی ہے لیکن آستہ آستہ چلو ان شاء اللہ ہوئی جیسی